بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. معزز طلباء، سبق نمبر 202، اور اس سبق میں ہم ایک مختصر چھوٹا سا باب پڑھیں گے، باب الیمین فی القتل والضرب وغیرہ، اور مارنے اور قتل کرنے سے متعلق قسم کا بیان. یہ چونکہ تھوڑا سا ہے، اسی کے ساتھ ہم ملائیں گے اگلا باب، قرض کی ادائیگی کی قسم، اور اس باب کا نام ہوگا، یہ آخری باب ہوگا، یعنی دسواں باب ہوگا، جو پچھلے 10 ابواب ہم نے ذکر کیے تھے مقسوم علیہ سے متعلق، ان میں یہ آخری ہے، اور اسی کے ساتھ پھر یہ کتاب الایمان اپنے اختتام کو پہنچ جائے گی. باب الیمین فی تقاضی الدراہم، تو اس دوسرے باب کو بھی اسی سبق کے اندر انشاءاللہ ہم اس کا پہلا حصہ وہ ذکر کر دیں گے. اور یہ جو باب ہے، باب الیمین فی القتل والضرب، اس میں کل 3 ابحاث ہیں. سب سے پہلی بحث تو یہ ہے کہ ایسی چیزوں پر قسم اٹھانا کہ جو انسان یعنی زندگی کے ساتھ خاص ہیں، یا زندگی اور موت دونوں کو یہ عام ہیں، تو یہ ہو جائے گی پہلی بحث. اور اس کے اندر جو دوسری بحث ہے وہ یہ ہے کہ ضرب کسے کہتے ہیں. تو ضرب کہتے ہیں ہر ایسی چیز کو جو انسان کو تکلیف پہنچائے، اس کو ضرب کہتے ہیں. اور تیسری قسم ہے کہ ایسی چیز کے اوپر قسم اٹھانا کہ جو حقیقتاً تو ممکن ہو لیکن فی الحال عرف میں وہ محال ہو، تو اس حوالے سے پھر کیا حکم ہوگا. تو چلتے ہیں کتاب سے اس کو سمجھتے ہیں. باب الیمین فی القتل والضرب وغیرہ. ومن قال لآخر ان ضربتك فعبدی حر فمات فضربه فهو على الحياة، لأن ضرب اسم لفعل مؤلم يتصل بالبدن، والإيلام لا يتحقق في الميت، ومن يعذب في القبر تزع فيه الحياة في قول العامة، كذلك الكسبة لأنه يراد به التمليك عند الإطلاق، منه الكسبة كسبة في الكفارة، ومن الميت لا يتحقق إلا أن ينبي به الستر، وقيل بالفارسية ينصرف إلى اللبس. وكذا الكلام والدخول، لأن المقصود من الكلام الإفهام، والموت ينافيه، والمراد من الدخول عليه زيارته، بعد الموت يزاره لا هو. حاصل مسألة یہ ہے، ایک شخص نے دوسرے کو کہا کہ اگر میں نے تجھے مار لیا تو میرا غلام آزاد ہے. پھر اس نے اس کو مارا لیکن وہ فوت ہو چکا تھا اس سے پہلے ہی. زید نے خالد کو کہا کہ میں نے اگر تجھے نہ مارا تو میرا غلام آزاد ہے. اب خالد مر گیا، اس کے بعد زید نے خالد کے جسم پر ضرب لگائی، تو فرماتے ہیں کہ اس کا اطلاق زندگی پر ہوگا، لہذا یہ حانث نہیں ہوگا، اس لیے کہ ضرب کہتے ہیں ایسے فعل کو جو تکلیف دے اور بدن کے ساتھ وہ متصل ہو، ایسی تکلیف جو بدن کے ساتھ متصل ہو، یعنی ایسا فعل جو بدن کے ساتھ متصل ہو اور تکلیف دے، اور تکلیف دینا یہ موت کے اندر متحقق نہیں ہو سکتا، تو اس لیے یہ حانث نہیں ہوگا، اس کا غلام آزاد نہیں ہوگا. اور کوئی اشکال کرے بھئی قبر کے اندر جو عذاب ہے عذاب قبر کا، تو پھر یہاں سے انکار ہو رہا ہے کہ میت کو جو تکلیف ہوتی ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ ہوتی نہیں ہے، تو اس کا جواب دیتے ہیں کہ قبر کے اندر جس کو عذاب دیا جاتا ہے اس کے اندر حیات ڈال دی جاتی ہے عام علماء کے نزدیک. اب اس میں بعض کے نزدیک مکمل حیات ڈال دی جاتی ہے، بعض کے نزدیک اتنی ڈال دی جاتی ہے کہ جس سے اس کو نعمتوں کا اور سزا کا پتہ چلتا ہے. اسی طریقے سے کپڑوں کا ذکر بھی ہے، اگر کسی نے کہا کہ اگر تجھے کپڑے پہنا دیے تو میرا غلام آزاد ہے، فرماتے ہیں کہ اس سے مراد یہ کہ یعنی جب مطلق بولا جائے تو مطلب ہے کہ تجھے مالک بنا کر جب میں نے دے دیے. اس طریقے سے کفارے کے اندر جو کپڑے دیے جاتے ہیں، تو اس میں اگر اس نے کہا کہ میں اگر تجھے کپڑے پہنا دیے، اس کا مطلب ہے کہ کپڑے تیری ملکیت میں دے دیے تو میرا غلام آزاد ہے. اب وہ مر گیا مثلا، تو میت سے تو وہ متحقق نہیں ہوتی وہ ملکیت نا، اللہ عین بھی ابھی ہے 17، یہ کہ وہ یہ چاہتا ہو کہ اس نے نیت کی ہو کہ بھائی میری مراد اس سے یہ تھی کہ اگر یہ مر بھی جائے نا، اس کے اوپر بس صرف پردہ کرنا ہے، میں نے صرف اس کے جسم کو چھپانا مقصود ہے، تو پھر وہ میت کے اندر بھی ہو سکتا ہے، تو پھر یہ حانث ہو جائے گا میت کے اوپر پردہ ڈالنے سے بھی. وقیل بالفارسی یہ ینصرف الی اللبسی، قیل یعنی فقیہ ابو اللیث فرماتے ہیں کہ اگر فارسی کے اندر اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے تجھے کپڑے اگر پہنا دیے تو میرا غلام آزاد ہے، تو فرماتے ہیں کہ ینصرف الی اللبس، اس میں پھر صرف پہننے کی طرف ہی یہ قسم لوٹے گی، کوئی اور اس سے نیت مراد نہیں ہوگی.
كذا الكلام والدخول اس طریقے سے کلام اور دخول بھی ہے کہ اگر میں تجھے تجھ سے بات کی تو میرا غلام آزاد ہے یہ من تیرے اوپر داخل ہوا میرا غلام آزاد ہے فرماتے ہیں المقصود من الكلام الافهام فرماتے ہیں کہ کلام سے مراد دوسرے کو بات سمجھانا مقصود ہے کلام اسی کو کہتے ہیں والموت ينافي اور اگر آپ وہ اگلا بندہ مر گیا اور آپ اس سے اگر وہ جتنی بھی باتیں کرے تو موت اس کے منافی ہے تو یہاں نس نہیں ہوگا والمراد من الدخول عليه زيارته اور دوسرے کے اوپر داخل ہونے سے مراد اس کی زیارت کرنا ہے تو لہذا موت کے بعد اس کی قبر کی زیارت کی جاتی ہے اس کی زیارت تو نہیں کی جاتی ولو قال ان غسلتك فعبدي حر اگر میں تجھے غسل دے دیا نا میرا غلام آزاد ہے فرماتے ہیں کہ فغسله بعد ما مات مرنے کے بعد اس کو غسل دیا تو یہانس یہانس ہو جائے گا اس لیے کہ غسل هو الاسالہ غسل ایسی چیز ہے کہ اس کا معنی ہوتا ہے پانی بہانا تو وہ تو میت کے اوپر بھی اگر بہا لے تو پھر بھی یہانس ہو جائے گا معنی ہو التطہیر اور اس کا جو مفہوم ہوتا ہے وہ ہے تطہیر اور پاک کرنا ویتحقق غسل کے فلم یہ تو میت کے اندر بھی ثابت ہو جائے گا یہ والا مفہوم من حلف لا یضرب امراته اپنی بیوی کے بارے میں کہا کہ اس کو مارے گا نہیں قسم اٹھائی اس کی بالوں کو کھینچا امد شعرها وخنقها وعزها حنفا لانه اسم لفعل مؤلم قد تحقق الإيلام قيل لا يحنث في حال الملاعبة لأنه يسمى ممازحة لا ضربا مطلب کہ اس نے بالوں کو کھینچ لیا گردن کو تھوڑا سا دبوچ لیا یا اس کو تھوڑا سا کاٹ لیا کہیں سے دانتوں سے تو فرماتے ہیں کہ ہانس ہو جائے گا اس لیے کہ اس کو یہ جو جتنی بھی اس نے کیا ہے اس یہ ضرب چونکہ ایسے فعل کا نام ہے جو تکلیف پہنچائے اور تکلیف جو ان افعال سے وہ ثابت ہو جاتی ہے اور ایک قول یہ ہے کہ بیوی کے ساتھ جو ملاعبت ہوتی ہے جو میاں بیوی آپس میں محبت کے طور پر کھیل رہے ہوتے ہیں تو ہنسی مذاق کے اندر جو تکلیف پہنچتی ہے بیوی کو اس سے وہ ہانس نہیں ہوگا اس لیے کہ اس کو ممازحہ کہتے ہیں ضرب نہیں کہتے ومن قال ان لم اقتل فلان فامرأته طالق ففلان میت وعالم به حنیثہ کسی شخص نے یہ کہا کہ اگر میں نے فلان کو قتل نہ کیا میری بیوی طلاق ہے اور فلان جو ہے جس کے بارے میں اس نے کہا ہے مثلا خالد ہے خالد فوت ہو چکا ہے اور اس کو پتہ بھی ہے کہ خالد فوت ہے پھر بھی یہ کہتے کہ اگر میں نے خالد کو قتل نہ کیا تو خالد کو اگر میں نے قتل نہ کیا تو میری بیوی کو طلاق ہے تو فرماتے ہیں کہ اس کو پتہ بھی ہے کہ خالد فوت ہو چکا تو یہ ہانس ہو جائے گا اس لیے کہ لانه عقد یمینہ علی حیات یحدث اللہ تعالی فیہ مطلب کہ اس نے یمین یعنی قسم ایسی کام پر باندھی ہے یعنی ایسی اس شخص کی زندگی کے اوپر قسم کو منعقد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس زندگی کو دوبارہ اس شخص کے اندر لٹا سکتے ہیں حقیقت میں تو یہ چیز ممکن ہے کوئی متعذر نہیں ہے تو وہ متصور ہوں اس کا تصور بھی کیا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کر دیتے ہیں فیانا عاقدو لہذا قسم منعقد ہو جائے گی اسی کیونکہ ہم نے کہا کہ محلوف علیہ کا کچھ نہ کچھ تصور ہو تو قسم منعقد ہو جاتی ہے تو قسم منعقد ہو جائے گی پھر اس کے بعد فوری طور پر وہ حانس ہو جائے گا کیونکہ عرف میں فی الحال یہ خود عاجز ہے کہ اس شخص کو زندہ کر سکے تو حقیقتاً چیز ممکن ہے لیکن عادتاً یہ متعذر ہے یہ تیسری بحث ہے اس باب کی وَأَلَّمْ يَعْلَمْ لَا يَحْنَثْ اور اگر اس کو پتہ نہیں تھا کہ فلاں قتل ہے یا فلاں فوت ہو چکا ہے یا نہیں ہو چکا اس نے کہا کہ میں اس کو قتل کروں گا تو پھر تو ٹھیک ہے لأنه عقد يمينه على حياة كانت فيه کیونکہ اس نے قسم کو جو منعقد کیا ہے وہ ایسی زندگی پر کیا جو اس کے اندر ہے پہلے سے موجود تھی یہاں پر تو یہ کہ ایسی زندگی پر کیا جس کو اللہ تعالیٰ پیدا کریں گے اس کو پتہ تھا کہ فوت ہو چکا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ زندہ کریں گے اور پھر میں اس کو قتل کروں گا تو اس میں وہ ہانس ہو چکا تھا لیکن اب جب اس کو پتہ نہیں ہے تو وہ جو قسم اٹھا رہا ہے قسم اس کے ذہن کے مطابق وہ اس کام پر اٹھا رہا ہے کہ جو اس کے اندر زندگی پہلے سے موجود ہے اسی کے اندر میں اس کو قتل کروں گا تو لہذا تصور تو لہذا اس کا تو تصور ہی نہیں ہے کیونکہ وہ پہلے سے اس کے پاس وہ زندگی ہے ہی نہیں ہے وہ مر چکا ہے لہذا اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تو قسم منعقد ہی نہیں ہوگی فیصیرو قیاسا مسئلہ الکوزی علی الاختلاف تو یہ جو کوزے والا مسئلہ برتن والا مسئلہ جو ہوا تھا اس کے قیاس کے مطابق ہی ہو گیا اختلاف جس طرح وہاں پر اختلاف تھا یعنی کوزے کے مسئلہ یہ تھا کہ جس کا خلاصہ یہ ہے کہ قسم اٹھائی تھی کہ اس کے اندر جو پانی ہے وہ میں ضرور پیوں گا تو حالانکہ اس کے اندر پانی قسم کے وقت موجود ہی نہیں ہے
یا دوسری صورت یہ ہے کہ موجود تھا لیکن اس نے کہا کہ آج کے دن پیوں گا تو آج یعنی گزرنے سے پہلے پہلے رات سے پہلے پہلے وہ پانی کسی نے بہا دیا تو اب یہ حانث ہوگا یا نہیں ہوگا تو طرفین کے نزدیک نہیں ہوگا امام ابو یوسف الملک کے نزدیک ہوگا طرفین کے نزدیک قسم کا متصور الوجود ہونا ضروری ہے امام ابو یوسف الملک کا متصور الوجود ہونا وہ فرماتے ہیں کہ متصور الوجود ہونا ضروری نہیں ہے اگر نہیں ہے تو مطلب اگر اس کا تصور نہیں کیا جا سکتا تو فوری طور پر کفارہ دے دے گا اور طرفین فرماتے ہیں کہ نہیں اصل کا تصور ہوگا تب ہم خلیفہ یعنی کفارہ کی طرف جائیں گے تو لہذا جب پانی موجود نہیں ہے تو پھر اس کا تصور ہی نہیں ہو سکتا تو پھر کفارہ کی طرف نہیں جائیں گے اور اس میں پھر وہ بات تھی کہ اس کو پتہ ہو یا نہ ہو کہ لوٹے میں پانی ہے پھر بھی یہ امام ابو یوسف الملک رضی حانث ہو جائے گا لیکن یہاں پر قتل والے جو مسئلہ ہے اس کے اندر علم کی شرط لگائی ہے کہ اس کو علم ہو تب حانث ہوگا ورنہ نہیں ہوگا وليس في تلك المسألة تفصيل العلم اس لیے فرماتے ہیں کہ اس مسئلے کے اندر علم کی تفصیل نہیں تھی وہاں پر یہ تھا کہ اس کو پتہ ہو یا نہ ہو امام ابو یوسف الملک کے نزدیک اگر اس نے قسم اٹھا لی کہ اس کوزے سے پانی پیوں گا اور اس میں پانی نہیں ہے تو حانث ہو جائے گا اور طرفین فرماتے ہیں کہ اس کو وہ مطلقاً وہ حانث نہیں ہوگا باب الیمین فی تقاض الدراہم دراہم یعنی جو قرض ہے انسان کے اوپر یا کوئی دین ہے تو اس کی ادائیگی سے متعلق یہ قسموں کا باب ہے اور یہ آخری باب ہے دس ابواب میں سے یہ دسواں باب ہے تو اس کے اندر کچھ دس اصول ذکر کریں گے اور ساتھ ہی مسائل متفرقہ میں پانچ اصول ہوں گے اور پانچ اصول اس باب کے تحت ہوں گے اور ان میں دراہم کی ادائیگی وغیرہ سے متعلق جتنی بھی تفصیل ہوگی وہ ذکر کی جائے گی تو ہم اس سبق کے اندر صرف ان دس اصول کا مائنڈ میپ سمجھتے ہیں اور پھر انشاءاللہ اس کو کتاب سے اگلے سبق کے اندر رکھیں گے وہ دس اصول کچھ اس طرح ہیں نمبر ایک مہینہ اور اس سے کم جو مدت ہے اس کو قریب کہیں گے اور اس سے زیادہ کو ہم بعید شمار کریں گے نمبر دو عیب جب کسی چیز میں آ جائے تو اس کی جنس کو معلوم نہیں کرتا نمبر تین شرط کا معنی بھی متحقق ہونا قسم کے پورا ہونے کے لیے کافی ہے نمبر چار جب حنس کی شرط متعذر ہو جائے تو فعل مکمل ہو جانے کے بعد حنس پایا جائے گا اور نمبر پانچ کسی چیز کا استثناء اس کے تمام اجزاء کے ساتھ ہوتا ہے کوئی ایک جز رہتا نہیں ہے نمبر چھ کسی کام کے ترک کی قسم وہ دائمی ہوتی ہے یعنی ہمیشہ کے لیے اس کو پھر ترک کرنا پڑتا ہے کسی کام کے کرنے کی قسم ایک مرتبہ کرنے سے متعلق ہوتی ہے لہذا ایک مرتبہ کر دی تو قسم پوری ہو جائے گی مطلق وہ دلالت حال سے مقید بھی کبھی ہو جاتا ہے نمبر آٹھ عقد تبرو متبرے سے تام ہو جاتا ہے اگلا قبول کرے یا نہ کرے بخلاف عقد معاوضہ کے کہ وہ دونوں طرف سے قبول کرنا ضروری ہوتا ہے اس کا اور نمبر نو تنے والے جو پھول ہیں ان کا اطلاق غیر تنے والے پر نہیں ہوگا اگر کہا کہ میں تنے والا جو پھول ہے اس کو سونگوں گا تو پھر غیر تنے والے کو سونگ دیا تو اس سے وہ حانث نہیں ہوگا اور آخری یہ ہے کہ قسموں میں عرف کا اعتبار ہوتا ہے لہذا اسی اعتبار سے ہی قسموں کو دیکھا جاتا ہے ان دس اصولوں کو ہم اس اگلے سبق کے اندر انشاءاللہ پڑھتے ہیں اور اسی کے ساتھ یہ کتاب الایمان بھی اپنے اختتام کو پہنچے گی کچھ متفرق مسائل یہ اگلے جو پانچ اصول ہیں یہ متفرق مسائل ہیں اور ان کی مثالیں انشاءاللہ وہاں پہ آئیں گی اور پچھلے پانچ جو ہے وہ اسی باب کے تحت آ رہے ہیں یعنی باب تقاضی الدراہم کے تحت السلام علیکم ورحمۃ اللہ